अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। ये क्या उम्मत को हो गया है, हाय हाय होए होए, हाय हाय होए होए, बदोबदी बदोबदी। क्या हो गया है हवा की बेटियों और बेटों को, क्या हो गया है हज़रत आदम अलैहिस्सलातो वस्सलाम की औलाद को, क्या हो गया है मुसलमानों को। ये क्या शामत बना रखी है अपने लिए। आइडियल बनाना था मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आइडियल बनाना था हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो को, आइडियल बनाना था हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो को, आइडियल बनाना था हजरत उस्मान ज़िन्नुरैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को, आइडियल बनाना था शेर खुदा हजरत अलीउल मुर्तज़ा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो को, आइडियल बनाना था सहाबा कराम रज़वानुल्लाह अलैहि मजमाइन को। लेकिन अफसोस दर अफसोस आइडियल बना लिया इन लोगों ने गाने बजाने वालों को। कुछ ने तो बनाया चाहत फतेह अली खान को आइडियल, कुछ ने बनाया इमरान अशरफ को जो मजाक रात प्रोग्राम चलाता है, कुछ ने बना लिया बिलाल अब्बास को। आइडियल बनाना था पैगंबर ज़मा, नबी रहमा, पैगंबर आदिल, पैगंबर सलात हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। लेकिन अफसोस इन्होंने आइडियल बना लिया दुनियादारों को, एक्टरों को, टिकटॉकरों को, गाना बजाने वालों को। आप लोगों को पता है कि गाना बजाने वालों के मुतालिक, गाना बजाने वालों के बारे में अल्लाह के नबी नबी रहमा हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था, नोट कर लें। जो गाना बजाने वाले हैं, जो गाना बजाने वाले गाना बजाने को हलाल समझते हैं, जायज करार देते हैं, उनके लिए खास सबक है, नोट कर लें। क्या फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? आपने फरमाया मेरी उम्मत में से ऐसे बुरे लोग भी पैदा हो जाएंगे, मेरी उम्मत में ऐसे बुरे लोग भी पैदा हो जाएंगे जो ज़नाकारी को हलाल समझने लग जाएंगे, जायज समझने लग जाएंगे, स्टाइल समझने लग जाएंगे, रेशम का कपड़ा पहनने को हलाल समझने लग जाएंगे, जायज समझने लग जाएंगे, शराब का पीना इसको जायज करार देंगे और गाना बजाने को हलाल बना लेंगे। ये रवायत, ये हदीस, ये बात मजबूत सनद से है, ये बात बुखारी शरीफ की लंबी हदीस है। आपने अगर चेक करना हो इस हदीस को, अपनी आंखों से पढ़ना हो तो इसका नंबर नोट कर लें, 5590 यानी 5590 इसका नंबर है। हाल ही में इंटरनेट के जरिए वायरल होने वाला शख्स, आदमी, इंसान चाहत फतेह अली खान, जो अपना नाम बताते वक्त कहता है करोड़ों दिलों की जान चाहत फतेह अली खान। और मेरे प्यारे भाइयों, करोड़ों दिलों की जान ये नहीं है, अल्लाह की कसम ये नहीं है। ये बंदा करोड़ों दिलों की बीमारी तो हो सकता है, जान नहीं हो सकता। करोड़ों दिलों की जान, करोड़ों दिलों की धड़कन, आमिना के लाल, पैकरे हुस्नो जमाल, साहिबे किरदार, इस्माइली, कुरैशी, हाशमी, हजरत रुकैया के बाप, हजरत बिलाल के आका, हजरत अली के सरदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। क्या आप लोग इत्तफाक करते हैं इस बात पर कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हमें जान से प्यारे हैं? करोड़ों अरबों खरबों लोगों के दिलों की धड़कन है,
جو اس بات پہ اتفاق کرتا ہے اس پر فرض ہے کہ اس ویڈیو کو اتنا شیئر کرو کہ اس چاہت فتح علی خان کو پتہ چل جائے کہ میں نہیں کروڑوں دلوں کی آواز، کروڑوں دلوں کی آواز، کروڑوں دلوں کی دھڑکن، کروڑوں دلوں کی جان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ چاہے صاحب جو آپ کہہ رہے ہو وہ صحیح نہیں ہے، گناہ کا کام ہے، فضول قسم کے اشعار، موسیقی رقم کر رہے ہو انٹرنیٹ پر، ایسی چیزیں، ایسے گناہ جو تمہارے مرنے کے بعد بھی چلتے رہیں گے۔ انٹرنیٹ ایک ایسی چیز ہے، اگر اس کے اوپر نیکی کا کام کرو گے، بھلائی کی بات بتلاؤ گے، اچھی بات کرو گے، اچھی بات رقم کر جاؤ گے تو تمہارے مرنے کے بعد صدقہ جاریہ بن جائے گا، تمہاری قبر کی مٹی بھی برابر ہو جائے گی، کوئی دعا مانگنے والا بھی نہیں ہوگا۔ لیکن بھلائی کی بات اگر انٹرنیٹ پہ چھوڑ کے مر گئے تو تمہیں ثواب ملتا رہے گا، اور اگر بھلائی کی بات کے علاوہ ایسی بات کر کے مر گئے کہ جو بات اخلاقیات سے کافی دور ہے اور اخلاق کے برخلاف ہے، ایسی لغویات بات چھوڑ کے گئے جن باتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، اور ایسے گناہ کے کام کر کے انٹرنیٹ پہ چھوڑ کے گئے، مر گئے، تمہاری قبر پرانی بھی ہو گئی لیکن وہ گناہ چلتا رہے گا، لوگ اس کو دیکھتے رہیں گے اور گناہ چلتا رہے گا۔ چاہت فتح علی خان اور دیگر ایسے احباب جو انٹرنیٹ پہ ایسی باتیں چھوڑ رہے ہیں، ایسی باتیں رقم کر رہے ہیں کہ جو غیر مناسب ہیں، جن کے کرنے سے سننے سے گناہ ملتا ہے، تو پیارے بھائیوں ان کو میں دعوت فکر دوں گا کہ کبھی ایسا کام نہ کریں، اور چاہے صاحب چھوڑ دو یہ برا کام، یہ چھوڑ دو۔ ان لوگوں کی طرف میں دعوت فکر دوں گا کہ لغویات اور بکواس قسم کی، فضول قسم کی گفتگو اور اخلاقیات سے باہر باتیں اور دین کے برخلاف باتیں، انسانیت کے خلاف باتیں جو رقم کر رہے ہیں، ان کو چھوڑ دو، ورنہ یہ نہ ہو کہ موت کا فرشتہ آ جائے اور تمہاری روح قبض کر کے لے جائے اور تم تو یہ دنیا چھوڑ کے مر جاؤ گے، لیکن جو انٹرنیٹ پہ چھوڑ کے گناہ کے کام جاؤ گے یہ تمہیں قیامت کی دیواروں تک نہیں چھوڑیں گے اور محشر کے میدان تک نہیں چھوڑیں گے، اور جناب توبہ کرنے کے بغیر مر گئے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جہنم اس کا مقدر بن جائے گی۔ میرے پیارے بھائیوں، کام ایسے کرو کہ تمہارے مرنے کے بعد دشمن بھی تجھے سلام کرے۔ اللہ تعالیٰ اس باریک بینی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر پہ میں پھر اپنے بھائی چاہت فتح علی خان کو کہوں گا، دیکھو نا، مسلمان ایک دوسرے کے بہن بھائی ہیں، المسلم اخو المسلم، ہے تو بہن بھائی لیکن ایک گناہ کے کام کر رہا ہے اور ایک نیکی کے کام کر رہا ہے بہن بھائی۔ تو میں اس چاہت فتح علی خان کو اور اس طرح کے جتنے بھی آدمی ہیں یا اس کے پیچھے لگنے والے، اس کو لائک کرنے والے، اس کو اچھے کمنٹ کرنے والے، اس کو پسند کرنے والے، ان بہنوں کو، ان بیٹیوں کو، ان ماؤں کو، ان بھائیوں کو میں یہ دعوت فکر دوں گا، چھوڑ دو یہ کام، یہ نہ ہو کہ تم مر جاؤ لیکن یہ کام تمہیں مرنے کے بعد بھی کبھی نہ چھوڑیں۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے دینی فائدہ ہوا ہے تو حق بنتا ہے کہ آپ اس اسلامی چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، لائک کریں اور کمنٹ میں اپنے خیال کا اظہار کرنا مت بھولیں۔